شمشیر اعلیٰ حضرت کون؟ اعلیٰ حضرت کی شمشیر تو آل و اصحاب دونوں سے بغض رکھنے والوں کو کاٹتی ہے۔ یہ شمشیر جب چلتی ہے تو حق بدست حیدر کرار کا نعرہ بھی لگتا ہے اور معاویہ بھی ہمارے سردار کی صدائیں بھی گونجتی ہیں۔ لہٰذا اس دور میں اگر کسی کو شمشیر اعلیٰ حضرت کہلوانے کا شوق چڑھا ہوا ہے تو وہ علی حق علی کرنے کے ساتھ معاویہ بھی ہمارے سردار کا نعرہ لگا کر دکھائے، تاکہ پتہ چل سکے کہ یہ شمشیر واقعی بریلوی ہے، وگرنہ حسب سابق ماتمی شمشیر ہی تصور کیا جائے گا۔ علی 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 علی۔